बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उर्दू स्टार पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आप सब ने तारीख़ इस्लाम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम की आमद से पहले के 3 मशहूर बुतों का जिक्र तो सुना होगा। लात, मनात और उज़्ज़ा, इन बुतों के बारे में सरसरी सा तो आप भी पढ़ चुके हैं। आज आपको इसकी तफसील से आगाह करता हूँ, जो तारीख की किताबों में मौजूद तो है, लेकिन इसकी मुकम्मल तफसील से बहुत कम लोग आगाह हैं। अरब के लोग गुमराह जरूर थे, लेकिन बहुत ज़हीन और समझदार थे। तमाम तर वहशियानापन और खूनरेज़ी की फितरत के बावजूद भी बहुत ही ज़ीरक और मंतकी अंदाज़े फ़िक्र रखते थे। ये लोग बुत परस्ती की जानिब क्यों कर रागिब हुए, ये एक सोचने वाली बात है। मैंने तारीख के इस सच को खंगालने की कोशिश की तो कुछ चीज़ें सामने आईं। जैसा कि आप जानते हैं कि लात, मनात और उज़्ज़ा के ये तीनों बुत खाना काबा में रखे हुए थे, जिनको फतह मक्का के दौर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने तोड़कर खाना काबा से बाहर फेंकवा दिया था। लात, मनात, उज़्ज़ा के ये तीनों बुत खाना काबा में बाकी बुतों के साथ ही मौजूद थे। लेकिन अब आपको तारीख की एक नई बात बताता हूँ, जिस पर मुसलमान गौर करने की बजाय आगे निकल जाते हैं। ये बुत जो खाना काबा में नस्ब थे, इनको आप अलामती या डमी बुत कह सकते हैं। असल बुत जिनके मंदिर बने हुए थे और उन मंदिरों में उन बुतों की पूजा की जाती थी, वो अरब के मुख्तलिफ इलाकों में मौजूद थे। जिन बस्तियों में इन बुतों के मंदिर बने हुए थे, उन बस्तियों के इर्द गिर्द के रहने वाले अरब यहाँ मंदिरों में आकर उन बुतों की इबादत करते, उनके चढ़ावे चढ़ाते, यहाँ तक के उन बुतों के सामने जानवरों की कुर्बानी की मन्नतें पूरी की जाती। उनके सामने कुर्बान गाहें बनी होती, जहाँ जानवरों को लाकर ज़िबा किया जाता। हैरत अंगेज बात थी कि इन बुतों को मानने वालों की तादाद में इजाफा ही होता चला जाता। जैसा कि मैं ऊपर भी बता चुका हूँ कि इस कदर ज़हीन अरब इन बेजान बुतों की इबादत पर कैसे लग गए थे। उन बुतों में ऐसा क्या था कि उनको पूजने वालों की तादाद में कमी की बजाय इजाफा ही होता चला जा रहा था। ये बुत उन अरबों को ऐसा क्या दिखाते थे कि ये अरब उनकी इबादत पर मजबूर थे। लात, मनात और उज़्ज़ा ये 3 देवियाँ थीं। इनके बारे में मशहूर था कि ये अल्लाह की बेटियां हैं। अरबों के यहाँ ये बात बहुत मशहूर थी, इसलिए उनको अल्लाह की बेटियां करार देकर उनकी इबादत की जाती थी। ये तीनों जनाना बुत पूरे अरब में सबसे ज्यादा मशहूर थे। इन बुतों के साथ 3 शैतानी चुड़ैलें मुंसलिक थीं। लफ्ज़ चुड़ैल आप दोस्तों की आसानी के लिए या समझाने के लिए इस्तेमाल किया है। दरअसल ये शयातीन की निस्वानी सन्फ थी, यानी मोनस शयातीन थी। ये बुतों में घुस जाया करती और अपने सामने सजदे करने वालों को मुखातिब करके उनसे बातें करती थी। क्योंकि ये शयातीन जिन्नात थी, इसलिए उन लोगों को जब उनके नामों से पुकारती और उनके मसाइल पर बात करती तो सुनने वाले अपने जाती मसाइल जिनसे सिर्फ वो खुद आगाह होते परेशान हो जाते और सोचने लगते कि ये बुत वाकई में नाऊज़ बिल्लाह खुदा की बेटियों के ही बुत होंगे। इन बुतों की देखभाल और लोगों को इनकी इबादत के तरीके सिखाने के लिए मंदिरों में पुजारी हुआ करते थे, जो लोगों को गुमराह करते और इसके इवज बुतों पर चढ़ावे की अशिया समेटते। इसी तरह से गुमराही का ये खेल जारियो सारी था। लात, मनात और उज़्ज़ा को सबसे ज्यादा माना जाता था, लेकिन इन तीनों में से भी सबसे ज्यादा जिसे बुलंद मुकाम हासिल था, उसका नाम उज़्ज़ा था। लफ्ज़ उज़्ज़ा इज्जत से निकला है, जिसके मानी सबसे ज्यादा काबिले इज्जत के हैं। उज़्ज़ा का ये बुत खराज नामी एक बस्ती में वाक़या था। ये बस्ती वादिये नखला में
سوک عکاظ کے قریب واقع تھی۔ یہ وہی مقام ہے جس کے قریب جنات کی ایک جماعت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات کی اور آپ نے ان کو دعوت اسلام دے کر مسلمان کیا تھا۔ عزا کے بت کا ایک شاندار مندر بنایا گیا تھا۔ اس مندر میں دوبیا اسوینی نامی ایک پجاری عزا کی دیکھ بھال اور خدمت کرتا تھا۔ مندر کے سامنے تھوڑے فاصلے پر جھاؤ کے 3 درخت تھے۔ اردو میں اس درخت کو جھاؤ کہا جاتا ہے، جبکہ ہندی میں تمرس اور عربی میں اصل کہتے ہیں۔ یہ ایک خودرو صحرائی پودا ہوتا ہے، اجاڑ اور بیابان صحراؤں میں پیدا ہوتا ہے۔ اس کے پتے انتہائی کسیلے اور کڑوے ہوتے ہیں۔ اس کی ٹہنیوں سے ٹوکریاں بنائی جاتی ہیں۔ جھاؤ کے ان درختوں پر عزا کا بسیرا تھا۔ اس بارے میں کسی کو علم نہیں تھا کہ وہ عزا بت جس کی پوجا کی جاتی ہے ایک شیطانی طاقت تھی جو ان درختوں پر رہتی تھی، جو اسی مندر کے قریب ہی واقع تھے۔ جب کبھی لوگ اس کی پوجا اور چڑھاووں اور منتوں کے لیے آتے تھے تو وہ مندر کے بت میں داخل ہو کر بولتی تھی، لوگوں کے مسئلے اپنی شیطانی قوتوں سے حل کرتی تھی، ان کو بھٹکاتی تھی۔ اس کا آقا شیطان اس کی کارکردگی پر بہت خوش تھا۔ جب مکہ فتح ہو گیا تو کچھ دنوں کے بعد ان بتوں کی شامت آ گئی۔ خانہ کعبہ میں رکھے ہوئے بت توڑے جانے لگے اور اصل سچے رب کا نور چمکنے لگا۔ خانہ کعبہ سے بتوں کو ہٹانے کے بعد مختلف دیہاتوں اور بستیوں میں بنے مندروں کے بتوں کی باری آ گئی۔ چھوٹے موٹے بتوں کو تباہ کرنے کے بعد عزا کی بھی باری آ گئی۔ 25 رمضان المبارک کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ کو طلب فرمایا۔ انسانی تاریخ کے سب سے قابل ترین جرنیل خالد رضی اللہ تعالیٰ کو عزا کی تباہی کا مشن سونپا گیا۔ آپ سلم نے خالد کو حکم دیا کہ وہ عزا کے مندر کے قریب 3 جھاؤں کے درختوں میں سے ایک کو جا کر کاٹ دیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ بارگاہ رسالت سے حکم پا کر خراز بستی میں پہنچے، مندر کو تلاش کیا اور اس کے قریب واقع جھاؤ کے درختوں میں سے ایک کو کاٹ دیا اور واپس آ گئے۔ جب آپ رضی اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور درخت کاٹنے کا حال بتا دیا، اس پر آپ سلم نے پوچھا، اے خالد، جب آپ درخت کاٹ رہے تھے تو اس دوران کوئی واقعہ پیش آیا؟ حضرت خالد بولے، یا رسول اللہ، میں نے کوئی بھی واقعہ رونما ہوتے ہوئے نہیں دیکھا۔ اس پر آپ سلم نے دوبارہ سے حضرت خالد کو حکم دیا کہ اب آپ دوسرا درخت بھی کاٹ دیجئے۔ ایک بار پھر سے حضرت خالد رضی اللہ تعالی وہاں پہنچے اور درخت کاٹنے کے بعد واپس آئے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں درخت کاٹنے کا احوال بیان کیا۔ آپ سلم نے ایک بار خالد سے استفسار کیا، اے خالد، اس بار جب آپ درخت کاٹ رہے تھے تو اس بار کوئی واقعہ پیش آیا؟ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، اس بار بھی کوئی غیر معمولی واقعہ پیش نہیں آیا۔ آپ سلم نے ایک بار پھر سے حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ کو تیسرے درخت کو کاٹنے کا حکم دے کر بھیج دیا۔ تیسری بار جب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ تیسرے درخت کے قریب اسے کاٹنے کی نیت سے پہنچے تو اچانک عزا نامی ایک چڑیل آپ رضی اللہ تعالیٰ کے سامنے ظاہر ہو گئی۔ وہ ایک کریا صورت ننگی بڑھیا کے روپ میں تھی اور شعلے برساتی آنکھوں سے حضرت خالد کو گھورنے لگی۔ اچانک مندر کا پجاری بلند آواز سے پکار کر بولا، عزا خالد کو قتل کر دے، اگر تو نے خالد کو قتل نہ کیا تو آج ذلیل اور رسوا ہو جائے گی۔ عزا حضرت خالد کی جانب بڑھی، آپ رضی اللہ تعالیٰ نے تلوار نکالی اور اللہ کریم کا نام لے کر عزا پر حملہ کر دیا۔ پہلے ہی وار میں عزا کا سر تن سے جدا ہو گیا۔ اس
کے زمین پر گرتے ہی اس کا جسم دھڑ دھڑ جلنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ کے سامنے کوئلے کا ایک ڈھیر پڑا ہوا تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ نے اسے قتل کرنے کے بعد اس کے بت کے بھی ٹکڑے کر دیے، پھر اس کے بعد مندر کے پجاری کو بھی قتل کر کے واپس روانہ ہوئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ نے سارا قصہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گوش گزار کیا۔ اس پر آپ سلم نے فرمایا، یہ عزا تھی، یہ اب ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی ہے، اس کی دوبارہ اب پوجا نہیں ہوگی، اور یوں صدیوں تک پوجی جانے والی شیطانی طاقت کا خاتمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر سیف اللہ خالد رضی اللہ تعالیٰ نے کر دیا۔